ਬਿਲਾ ਤਾਹਿਰ ਦਾ ਆਪਣੇ ਖਿਤਾਬ ਦਿਆਂਗਾ। ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਕਰੀ, ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਦਾ, ਸੈਯਦ ਬਦਰ ਅਬਾਸ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ, ਆਪ ਕਾਜ਼ੀਆਂ ਕਰਮ ਸ਼ਾਹ, ਜ਼ਿਕਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ, ਫਜ਼ਾਇਲ ਉਮਰ ਸਾਹਿਬ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਉਣ। دعائے حجت خدا ظہور امام حسین، اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن، صلواتک علیہ وعلی آبائہ، فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ، ولیاً وحافظاً وقائداً وناصراً ودلیلاً وعینا، حتی تسکنہ ارضک طوعاً وَتُمَتِّعَهُ فِيهَا طَوِيلًا، اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَآلِ مُحَمَّدٍ۔ نعرہِ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہِ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہِ رسالت، نعرہِ رسالت، نعرہِ حیدری، محمد وآلِ محمد۔ ذات بلند آواز میں صلوات اللہ وسلم اجازت نوکری کا آغاز کروں۔ یا علی جھکتی ہے جب تیری یہ پر نور تب مسلے پہ کوئی نور بکھرتا ہوگا، تیرے خیرات پہ آیات اترتی ہیں تو پھر تیرے سجدوں میں تو رب آپ اترتا ہوگا۔ بشر کا ادراک، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے۔ بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے۔ کون علی؟ وہ جس کی ٹھوکری، وہ جس کی ٹھوکری کا دوسرا نام زندگی ہے وہ بس علی ہے۔ بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے۔ یہ سب ہے اس کی ولا کے درجے، سلے ہیں سب اس کی معرفت کے، یہ سب ہیں اس کی ولا کے درجے، سلے ہیں سب اس کی معرفت کے۔ وہ جس کے صدقے، وہ جس کے صدقے کوئی نبی ہے کوئی ولی ہے وہ بس علی ہے۔ بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے۔ عمل سر بھی موت رہ جن کے، کھلونے لوح و قلم ہیں جن کے، عمل سبھی موت رہ جن کے،
کھلونے لوح و قلم ہیں جن کے، وہ جس کی اولاد، وہ جس کی اولاد چاند سورج سے کھیلتی ہے، وہ بس علی ہے بشر کا ادراک، جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے یا بشر، یا علی بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے، نبی کے ہمراہ دو جہاں جس بطول کے واسطے ہے کھڑے ہیں، نبی کے ہمراہ دو جہاں جس بطول کے واسطے کھڑے ہیں، وہی بطول، وہی بطول اٹھ کے جس کی تعظیم کر رہی ہے وہ بس علی ہے بشر کا ادراک، جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے۔ صلوات پڑھو محمد والے، صلی علی محمد و آلِ، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے، کبھی یہ سجدے میں سر جھکائے کبھی یہ سو کر خدا بچائے، کبھی یہ سجدے میں سر جھکائے کبھی یہ سو کر خدا بچائے، وہ جس کی ایک نیند، وہ جس کی ایک نیند رب کی مرضی سے قیمتی ہے وہ بس علی ہے بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے، بشر کا ادراک جس حقیقت سے اجنبی ہے وہ بس علی ہے، وہی حقیقی خدا کا چہرہ جو ہے مجازی خدا کا چہرہ، وہی حقیقی خدا کا چہرہ جو ہے مجازی خدا کا چہرہ، وہ جس کا چہرہ، وہ جس کا چہرہ بطول سجدوں میں دیکھتی ہے وہ بس علی ہے یا علی بشر، بشر کا ادراک۔ صلوات پڑھو محمد والے محمد، صلی اللہ محمد والے محمد، میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے، میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے، دنیا سمجھ رہی ہے، دنیا سمجھ رہی ہے پیغمبر کی بات ہے، میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے، اکبر میں کر رہا
تیرے گھر کا تذکرہ اکبر میں کر رہا ہوں، تیرے گھر کا تذکرہ اللہ کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے میرے گھر کی بات ہے، میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے۔